मुंबई नहीं यूनी, गुड मॉर्निंग मुंबई, वो जो कैसे कैसे मुन्ना कैसे, भाई में एक दफा कहते फिर से कैसे। गुड मॉर्निंग मुंबई। अल्लाह करा ये रिकॉर्ड हो रहा हो, तू अल्लाह तू दुआ कर अल्लाह मियाँ से कि ये रिकॉर्ड तेरे लिए ना हो रहा हो भाई, तू बस ये रिकॉर्ड कर, दुआ कर। भैया मेरे राखी शादी के के बंधन, बंधन कह रहा है भैया को, मेरे शादी के बंधन को निभाना, एवं कुछ भी गाया जा भैया रहा है। मेरे तुम लोग राखी आज के ढोल बजा क्यों रहे हो, बंधन किस को खुशी में ढोल बजा रहे हो आज? और ये ढोलक आई कहाँ से निभाना। वैसे, कौन लेकर दिस आया ढोलक इज अ मैजिक ये? ढोलक। हमारे घर में एक रिवाज है कि ये वाली ढोलक जिस घर में भी जाती है उस घर में शादी होती है। हाशो तेरी भाई शादी हो रही है? हाशो अल्लाह भाई ना करे, अल्लाह माफ करे। यार एक सेकंड, हाँ एक ये सेकंड, गलत एक बात सेकंड। है यार, ऐसे अल्लाह ना करे अल्लाह माफ करे के क्या आई मतलब है? हैव टू, मैं नहीं आई हैव कहना टू आस्क चाहता। हिम दिस। ओके फर्स्ट ऑफ ऑल आई हैव टू आस्क हिम दिस। तो तुम कह रहे हो अल्लाह ना करे अल्लाह माफ करे तुम्हारी शादी ना हो, ये उस इंसान को दिमाग में रख के कह रहे हो जिसके साथ तुम अभी हो, या उस इंसान को दिमाग में रख के कह रहे हो जिसके साथ तुम होना चाहते हो? चाहते हो यार बेसिकली ये कट कर दे। बेसिकली मैं जो हूँ ना, मैं सिंगल हूँ फिलहाल, तो टोटली सिंगर। सिंगल। यस एक सिंगल। सेकंड, कल गाना रात को तो गाना नहीं थे? कल रात को कब? कल रात को जब तुमने मुझे बोला कि शाही भाई वो भी अल्लाह माफ करे झूठ बोल रहे हैं, मैं हाशिम किसी मुझे नहीं, वैसे कल लगता आती है परसों, तुम, तीन तीन दो तीन रातें पहले तक तो तुम आई इंगे, थिंक वो बहुत इंगेज लाउड कह हो, रहा हूँ, यानी कि हाँ बहुत लाउड हो। मैं बहुत लाउड हूँ। ओह अच्छा, ये एक सेकंड, यू आर अभी बीइंग ठीक है? सो रूड। अभी ठीक यस है? हाँ बेहतर है, तो थोड़ा तुम्हारा सा ऊंचा करो। अच्छा, देर मैंने ओके 2 रातें पहले ये कहा था कि मैंने 2 साल के अंदर अंदर शादी करनी है, मैंने किसी लड़की का नहीं बोला, मैंने कहा था कि वैसी बस बताऊं में नाम? क्या मैं नाम है ही बताऊं? नहीं, मैं जब बता कोई देती हूँ। कोई है ही अच्छा चलो नहीं। एक सेकंड, हम 3-2-1 करके नाम एक साथ बोलते हैं और अगर नाम सेम आ गया तो पता लग जाएगा, ठीक है? ऐसा तो है थ्री नहीं कि टू हम वन ठीक है। करके मैं फिर कुछ और गलत कह जाऊंगा और थैंक यू जाया होने जाते चलो हैं। वन नहीं, टू 3-2-1 ना, 3-2-1। अगर अच्छा, अगर शाय हम भाई, म्यूट कर देंगे भाई, शाय नाम भाई, म्यूट कर देना, ठीक शाय है? भाई, ओके ये थ्री लिप्स लिप्स आ रहे टू हैं। यही नाम है, यही नाम है ना? देखा? अच्छा चलो कर लेते हैं। दिस इज नॉट फेयर। अभी मैं अब अच्छा, इसने एनीवेज नाम बोला अच्छा, उसे इस बोल दें कि म्यूट कर दे, ये ना म्यूट म्यूट ना, कर देना, वो नाम वाला म्यूट नाम, कर ठीक है? देना। अच्छा एनीवेज, हे गाइस, व्हाट्स अप, वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड ऑफ द ऑनेस्ट आवर विद शावी जाफरी एंड आवर ब्यूटीफुल को-होस्ट मिस मोमिना सुंदर सैयदा एंड आवर ब्यूटीफुल गेस्ट टुडे। को-होस्ट। नो, ही इज अ गेस्ट, ही इज नॉट अ, ही कैन नेवर अच्छा बी अ तभी होस्ट। तैयार हो क्या आए हाँ, आज, ये गेस्ट है, तू हाय गेस्ट है ना, तू गेस्ट है। मतलब गेस्ट खाली तीन इज्जत। दिन के लिए होते हैं, 3 दिन के बाद उनको भी इज्जत नहीं मिलती। हाँ तो मैं फिर इज्जत 1.5 साल से आपके सर पे टपका हूँ, मैं तो कहाँ से इज्जत हूँ? मिलती है, नहीं ना, तो तुम इसलिए ही कहूँ बस मैं गेस्ट तो नहीं हूँ ना, इसलिए मैं कहूँ मैं गेस्ट तो अच्छा नहीं मेरी हूँ बात ना। सुनो, कैसे हैं आप? मैं ठीक। आपकी कैसी हेलो, कब आए आप, कब आए आप? मैं आज से 24 साल पहले आज दुनिया में ये तो आया गए ही नहीं थे वापस। लोग जाते हैं जाके फैमिली से मिल के यार आ मेरी जाते। आवाज़ कम आ रही है शायद भाई, आप लोगों को ठीक आ रही है? हाँ मैं, मुझे बिल्कुल ठीक आ रही मुझे तुम्हारी। मुझे लग रहा है कम है। हाँ अब ठीक है, ठीक है। अब ठीक है। अच्छा क्या सीन है, क्या रूटीन है यार हर्षो तुम्हारी आजकल, क्या करते हो तुम? मेरी आज कल रूटीन ये है कि खाना खुद बनाना है माशाल्लाह से, एक हफ्ते के लिए एक हफ्ते के लिए खाना खुद बनाना है, और सुबह सो के उठना है, उठ के खुद नाश्ता बनाना है, खाना है, फिर उसके बाद वीडियो शूट करनी है, फिर उसके बाद वीडियो मेरी 4 दिन से लटकी हुई है क्योंकि मेरे पास मोबाइल नहीं है, और कहाँ वो गया, अभी तो तुम रात मोबाइल से बना रहे ये थे। वाला मोबाइल जो है दूसरा है, ये इससे वीडियो नहीं बनती जिससे मैं पहले बनाता, तो वो मैं सेल कर दिया। बट लाइक इफ यू वर टू गो इन टू लेकिन ये डिटेल्स तुम्हारी ऑफ कि रूटीन तो नहीं है। तुम अपना खाना क्यों बना रहे हो, उसके पीछे क्या वजह है? यार दरअसल ये हुआ था, मैं प्रॉमिस करूँ, मेरी जो मैं पॉजिटिव सेंस में बोल रहा था, मैं वैसे पहले जो है मैं वो खाने अच्छा की एक सेकंड, बहुत पहले मैं थोड़ा सा बता दूँ, फिर तुम सुंदर को अपडेट कर देना। तो हुआ ये था कि हम लोग खाना खा रहे थे सारे, तो इसकी एक आदत है कि खाने की हमेशा बुराई करता है, सही है? और वो चीज़ यानी कि बहुत बुरी है। नामुनासिब है, बहुत गलत बात है जो लोग खाने की बुराई करते हैं, और स्पेशली जो लोग खुद इंतहाई लेजी हो और ज़िंदगी में उठ के पानी भी ना पीते हो, और अगर वो खाने की बुराई करें कि है नमक ज़्यादा है, मिर्च ज़्यादा, ये तो उस दिन हम लोग बैठे वेरी हुए थे, बैड। उस दिन हम लोग बैठे हुए थे तो इसने कहा कि खाने में मिर्चें बहुत ज़्यादा है, मैंने यूं नहीं बोला था, मैंने सही है? अच्छा प्रॉमिस नहीं। एक सेकेंड ना, खाने में मिर्चें बहुत ज़्यादा है। मेरे बस वहाँ से कान खड़े हो गए, मैंने कहा हाशिर अब आप अपना खाना खुद बनाएंगे अगले पूरे 1 वीक के लिए, अब तुम बताओ कि तुमने मिर्चें ज़्यादा है
نیگیٹو پازیٹو سینس میں کیسے کہا؟ میں نے یہ بولا تھا تھوڑا سا اسپائسی ہے, مرچیں زیادہ ہیں تھوڑی سی, اور وہ میں اسپائسی سینس میں بول رہا تھا, پازیٹو سینس میں. میں نہ کہ نہیں, نہ کہ میں یہ کہ میں اس میں بول رہا تھا, لیکن خیر انہوں نے میری بہت سی عادتیں ٹھیک کیا. یہ بھی ویسے ان کو پتا ہے میں میں بتا دے تو میں پازیٹو سینس میں ہی کہہ رہا تھا, لیکن میرا پوائنٹ آف ویو یہ بھی تھا کہ مرچیں کم بھی ہو سکتی تھی, یہ بھی تھا پوائنٹ آف ویو. نہیں, مرچیں پسند ہے نہیں, مرچیں بری لگتی ہیں, تو بس جب مرچیں زیادہ ہے تو پوزیٹیو سینس میں کیسے ہو سکتا ہے؟ میں نے آنٹی کی رات کو تعریف بھی کی تھی, میں کہا تھا آنٹی بہت مزے کے پرومس میں. وہ تو تم نے بعد میں کہا تھا نا جب تمہیں سزا مل چکی. نہیں, اس سے پہلے والی رات کو کہا تھا, اس سے پہلے والی رات کو. اس کے اگلے دن میری نہ پتا تھی, اب یہ پتا ہوتی تو پھر نہ کہتے تمہیں ایک ہفتے کا. پتہ کیا, میں نے جب یہاں پہ اس گھر میں آیا تھا نا, میں پانی بھی اٹھ کے نہیں پیتا تھا میں, کیونکہ میری عادت پہلے وہاں پہ یہ بنی ہوئی تھی, اور ان کو بہت غصہ آتا تھا اس چیز سے. میں یہاں بیٹھا ہوتا تھا, الیاس کو بلانا, باہر الیاس چیمپئن کو وہاں سے آ کے وہ پانی پلا کے مجھے دیتے تھے. ایک دن انہوں نے دیکھ لیا, کچھ اتنا غصہ آیا, اس کے بعد انہوں نے مجھے ڈانٹا. میری یاد ہے ٹھیک کی, میں چلنے سے نفرت تھی یاد ہے. ہاں, اور ہم لوگ واک کر کر کے کہاں جاتے تھے, روز ہم لوگ 4-5 کلومیٹر واک کرتے ہیں, واک کرتے ہیں. مجھے چلنے سے اتنی نفرت تھی کہ میں یہاں سے اوپر بھی اگر کوئی چیز پڑی ہوگی نا, میں نہیں جاؤں گا, میں کہوں گا چلنا پڑے گا, میں اتنا لیزی تھا. اور انہوں نے میری یہ عادت بھی ساری ٹھیک کی. اور بیسکلی فار دا, جب اس نے کھانے کی یہ برائی کی, اب دیکھو نا, ایم بی بیچارے کے اوپر ایک ہفتہ پڑ گیا, کیونکہ سزا ایک دن کی تھی. ٹھیک ہے, ہوا کیا کہ میں نے کہا کہ اچھا ہاشر, کل کے دن تم سارا دن اپنا کھانا خود بناؤ گے اور تم خود کھاؤ گے. کہتا چلے ٹھیک ہے. تو پھر جب رات ہوئی تو اب اس کو نہیں پتا کہ, یعنی کہ میں نے اپنے اسکاؤٹس گھر میں ہر جگہ چھوڑے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, میں نے ہر جگہ اپنے اسکاؤٹس چھوڑے ہوئے. تو میں نے الیاس کو بلایا, میں نے کہا الیاس اس نے کھانا خود کھایا تھا. الیاس چپ رہا. میں نے کہا الیاس اس نے اپنا کھانا خود بنایا تھا. کہتا نہیں بھائی, اس نے صبح کا. پھر رانی باجی آئی, رانی آپ ہی نے آ کے, میں نے رانی آپ جو ہماری کک ہیں, انہوں نے آ کے میں نے ان سے پوچھا کہ اس نے کھانا خوش بنایا. کہتا نہیں, اس نے یہ روٹی کھائی تھی. میں نے کہا دیکھ یار ہاشر, ایک دن کا تھا, اب تجھے پورے ہفتے کا پڑ گیا. اب بیچارہ روز صبح کچے ٹوسٹ اور دہی سے ناشتہ کرتا ہے. صحیح, ابھی بھی دیکھو کتنا لیزی ہے کہ بنائے گا نہیں. یار مجھے بنانا ہی نہیں آتا. آتا ہے, سیکھو. ایک دفعہ چلاؤ گے, دوسری دفعہ بناؤ گے. نہیں, میں کیا بناؤں؟ انڈا بنا لو, بوائلڈ ایگ بنا لو. بوائلڈ ایگ میں کیا کرنا ہوتا ہے؟ بلایا میں نے, بلایا نہیں, بنانا ہے. بوائلڈ ایگ میں کیا کرنا ہوتا ہے؟ ایک پانی گرم کرنا ہوتا ہے, ابالنے ابلنے ڈال دو بس 10 منٹ کے لیے. تو مجھے زیادہ لگتی ہے نا, میں 4 سلائس تو جلدی اٹھا کرو, روٹین 4 سلائس بنا لیا کرو, اور روٹین ٹھیک کرو اپنی. یہ تو بھائی تو روٹین ٹھیک کر, ابے تو اپنا دماغ ٹھیک کر. ڈھول بجا بجا کے میرے کان ڈھول ہو گئے. مارا میں پہلے کہا تھا یہ جو ہے نا, یہ سندر تھاپی, ان کا علاج کرانا. ہاں, ان کے دانتوں کا علاج. پیسے جمع کر تو بھائی. نہیں, ان کے دانت تو نہیں, میرے دانت زیادہ خراب ہیں. اچھا, تمہارا ایک سیکنڈ کین آئی سے یو شور؟ یار اس دن ہاشر صاحب گول گپے کھا رہے تھے اور اس کا ایک دانت ٹوٹ گیا. یعنی کہ انبلیویبل سٹف. ایک تو ہم نے ابھی نکلوایا ہے, ایک یہ والا نکلایا ہے. اوکے, کیونکہ وہ اس کے دانت میں کیڑا لگا ہوا ہے, اور یہ اس کو دانت کو صحیح کروا, مطلب روٹ کینال ہونے والی ہے اس دانت کی, یہ روٹ کینال کروا ہی نہیں رہا, اور جو کیڑا ہے وہ دانت کو کھائی جا رہا ہے, اور اس کا دانت کا سٹرکچر ویک ہو گیا ہے, جس کی وجہ سے. ہاشر یوں کر کے اس والے کیمرے کے اندر یہ کر کے دکھا, کون سا والا دانت؟ نیچے سائڈ. نہیں نہیں, اس سائڈ والا, اس سائڈ والا. یہ تو نکلا ہوا ہے نا اس کا, یہ والا تو نکلا. یا تم کیا اس بیچارے کو دکھوا رہے ہو؟ نہیں, کیونکہ لوگوں کو پتا ہونا چاہیے یار, دانتوں سے واقف ہونے چاہیے لوگ. اورل ہیلتھ مینٹین کرنی چاہیے. اچھا, دراصل یہ ہے کہ میرا یہ والا دانت بھی جو ہے نا, یہ بھی خراب ہو گیا, یہ بھی خراب ہو رہا ہے. تو میں کہتا ہوں یہ والا دانت نکلوا کے اس کی فلنگ کرا لیتا ہوں. آپ کیا کہتے ہیں؟ ہاں, یہ نکلوا کے یہاں پہ لگوا لے. یہ نکلی دانت, یہ کہہ رہی تھی کہ لگ جاتے ہیں, میں نکلی دانت لگوا لوں گا. So this how, like, okay, for the people who start losing their teeth, what's the process? Good talk. Good question. Must ask a dentist. Must approach a dentist. must reach out to a dentist. We are going to call Miss Nadia Hussain, and she's an actor and a very good dentist as well. And she is going to tell us that what? Yeah, Rashid, ye camera teda kar diya tune. میں نے تو ہاتھ بھی لگایا, میں نے ہلکا سا اوپر سے مان کیا, میں کیونکہ سیدھا کر کے آیا تھا. اس کو دو منٹ کیا کرتا ہے یار. ہاں, شاوی نے اب گیو اپ کر دیا. مطلب پہلے شاوی کہتا تھا نہیں تم نے کیا, ہاشی کہتا نہیں تم نے کیا, نہیں میں نے تو. اب شاوی کہتا اچھا ہاں وہ جو کیا تھا نا مجھے سمجھ آ گئی, کیا تم نے تو بس ہاتھ لگایا تھا, آگے بات مجھے سمجھ آ گئی. ٹھیک ہے. خیر یار, کیا تم پوچھ رہے ہو, دانت گر جاتے ہیں ان کا؟ یس, سو آئی واز جسٹ گونا آسک کہ when the teeth fall, like what's the process like?
can you put like fake teeth in there and how strong are they? Yeah, do teen options dete hum log. Ek hota hai removable jo hum log old age logon ko dete hain. Right. वैसे बहुत सारे लोगों को हम लोग वो भी देते हैं, क्या कहते हैं, अच्छा रिमूवेबल, वही ना जिनके सारे दांत खत्म हो जाते हैं, वो किसी का अगर एक दांत भी मिसिंग है वो एक दांत भी रिमूवेबल लग सकता है. अच्छा लेकिन वो पूरा एक चीज होती है, रिटेनर टाइप चीज होती है ना, एक दांत, एंड यू कैन टेक इट ऑफ एट नाइट. एंड हां मतलब ये तुम्हारा समझ, अल्लाह करे मेरे बाबा ये पॉडकास्ट ना देख रहे हो, मेरे बाबा के यहां से लेके यहां तक दांत नकली लगे. तो उनके बचपन में हॉकी खेल रहे थे तो हॉकी के बहुत बड़े खिलाड़ी थे, कहते हॉकी के, नहीं सही बात है, हॉकी का बॉल यहाँ पे आके लगा था, ये दांत मेरा एक दांत नकली है, मैं हॉकी मेरे आगे वाले दांत नकली है, हॉकी का बहुत बड़ा खिलाड़ी था. ये आगे के चार या पांच दांत थे वो टूट गए, उन्होंने वो रिमूवेबल तो उतार के रखे ऊपर ना, और वो साफ कर रहे थे, अब ब्रश कर रहे थे, उनको उतार के साइड पे रखा, कवा आया आके ले गए, कवा के ले गया, वहाँ के ले गया उनके बाबा के दांत, नकली दांत. जो फिर बाबा ने क्या किया, जाके फिर दूसरे लगवाए जो फिक्स होते हैं. अच्छा आप लोगों को ये बात किसी को भी शायद नहीं पता होगी कि जब आप अगर कभी जैसे समझो बच्चे हमारे घर में गिरते हैं उनके दांत टूट जाते हैं, बहुत होता है, या इवन एक्सीडेंट्स में भी अगर आप निकल, अगर आपका दांत निकल आता है ना पूरा रूट के साथ ही, अगर कोई कभी भी कोई एक्सीडेंट अल्लाह ना करे या ट्रॉमा या कोई भी चीज़ होती है, बॉल लगी है कोई चीज़, आपका दांत निकल आया, आप उस दांत को विद इन 24 आवर्स वापस लगा, आप मतलब निकले ही आप उसको वापस लगा दो तो वो ठीक हो जाएगा, ठीक हो जाता है. शिट अगर वो नहीं कर सकते तो आप डेंटिस्ट के पास जाओ विदिन 24 आवर्स. हाँ अगर पूरा दांत निकला है, जैसे बच्चों के अक्सर निकलते हैं, अभी उस दिन आंटी हमें आके बताई थी कि इसका दांत निकला था, मैंने संभाल के रखा था कि मैं लेके आऊंगी, वो बीच में संडे आ गया. किसका दांत? एक छोट मतलब एक पेशेंट आई थी, वो बता रही थी मामा की बात कर रही, नहीं एक आंटी आई थी, नहीं नहीं एक आंटी, एक पेशेंट आई थी, वो दांत निकले आप उसको फौरन लगा लो, या फिर आप उसको दूध में रख दो, या फिर आप उसको अपने थूक में रख दो जब तक आप डेंटिस्ट के पास थूक चले जाते. बंदा कहां से जमा करे, दो थूकियां मारो उसमें आ जाएगा. अगर किसी और के थूक में रखना हो तो हाँ. नहीं वो नहीं सही रहता, अगर ज्यादा गाढ़ा गाढ़ा है स्टिकी स्टिकी तो फिर रख दो. अगर नेगेटिव नेगेटिव क्या, तू जा तू वो नेगेटिव में घुस जा, मैं वही बोलने लगा. छोड़ नहीं नहीं खून से कोई ताल्लुक नहीं. अच्छा हाँ तो तीन चीज़ें होती हैं, एक होता दांत उतारने चढ़ाने वाले, एक दांत होते हैं परमानेंट, एक होते हैं इम्प्लांट्स. जैसे मैं हाशिर को ये कह रही थी कि इसका एक दांत मिसिंग है तो ये इम्प्लांट लगवा ले, जो कि बोन के अंदर एक हम स्क्रू लगा देते हैं, कोई इतनी बड़ी बात नहीं होती. मैं पागल का बच्चा हूँ, मैं कील लगवाऊंगा अपने. नहीं नहीं दांत खराब है, कील थोड़ी होता है वो, मकनातीस अगर अंदर घुस गया चिपक जाएगा दांत के साथ. सुनो मेरी बात सुनो यार, कि दांत छोड़ो तुम यूं करके कील उल्टा करके लगा लो उसके ऊपर, वो भी होती है आराम से, तो लोग लगाते थे वो, बोतल खोलनी होगी ना कभी यूं करके नीचे वाला सा होता ना छोटा सा. एक बंदे ने अपने दांत में दांत के ऊपर एक बंदे ने अपने दांत के ऊपर बॉटल ओपनर बनवाया हुआ था दांत के अंदर. मैं ऐसे लोगों से दूर रहता हूँ वैसे. आपकी बात नहीं नहीं ये पाकिस्तान में नहीं है, मैंने वहाँ बाहर का कोई केस देखा था, क्योंकि उन्होंने तो अपनी बियर शेयर ऐसे बाहर की बातें हम दोनों करते हुए अच्छे ही लगते हैं. गुड टॉक. अच्छा फॉर द वेरी यंग किड्स वाचिंग दिस पॉडकास्ट, इफ यू आर वाचिंग दिस, टूथ फेरीज आर रियल राइट? टू क्या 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 चीज टू क्या यार तुम्हें नहीं पता ये जो टूथ फेरीज होती है क्या बोलते हैं उर्दू में, जो दोबारा दांत टूट, ओ परी परी, जो परी आती है जब आपका दांत, जब तुम्हारा नया नया पहला दांत टूटता, जब तो अम्मी ने दांत, तुमने दांत तकिए के नीचे रखा था, नहीं क्या किया था यार तुम लोग, मुझे तो अपब्रिंगिंग सही नहीं हुई, कोई प्रॉब्लम है, आंटी व्हाट यार, आंटी आपने वैसे बिल्कुल बच्चों को टुक ऑफ द एक्सपीरियंस, तुम आखिरी औलाद हो कहा बस फिर तुम्हारे पे तो ठीक है. हां नहीं नहीं जस्टिफाइड आंटी का तुम्हें पता है ना टूथ फेरीज का, तुम्हें नहीं पता? नहीं सुंदर उसको यार देखो मैं बताती हूं, ये बताता है ये डेंटिस्ट है. अच्छा मैं बताती हूं, होता ही है कि जब आपका पहला दांत टूटता है ना तो आप बहुत ज्यादा खुश होते हो, तो फिर आप उस दांत को यू पुट द, इसको ट्रू स्टोरी बताओ ना, सो व्हेन यू पुट द टूथ, तो फिर आप रात को जब सोने से पहले ना आप उस दांत को तकिए के नीचे रखते हो और रात को, क्योंकि वो आपका पहला दांत होता है और वो आपके एक मैच्योरिटी की तरफ और एक बहुत बड़ी चीज की तरफ एक पहला स्टेप होता है, पहला स्टेप. ओह व्हाट व्हाट आई थॉट यू वुड नो, आई स्वेयर आई डिडंट नो दैट. अच्छा जी हां अच्छा खैर कंटिन्यू. तो ना क्या होता है कि वो आपका एक मतलब वो आपका एक और स्टेप होता है टुवर्ड्स मैच्योरिटी और टुवर्ड्स मतलब आप बड़े हो रहे होते हैं ना, तो आप उस दांत को
رکھتے ہو اپنے, کیونکہ وہ دودھ کا دانت ہوتا ہے, آپ اس کو اپنے تکیے کے نیچے رات کو سونے سے پہلے رکھ دیتے ہو, اور رات کو وہ چیز چینج ہو جاتی ہے. اکثر مطلب وہ ڈیپینڈ کرتا ہے, کچھ لوگوں کے بہت چھوٹے چھوٹے گفٹس آتے ہیں. مجھے جیسے اپنا یاد ہے, اما ابا پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کتنے امیر نہیں, اما ابا کہاں سے آ گئے یار, مطلب حد ہو گئی میری تو بات سنو. یہ میری چچی نے کیا تھا اپنے بچے کے ساتھ, وہ چچی کے گھر میں فرشتے نہیں آتے ہوں گے, ہمارے گھر میں فرشتے آتے رکھا ہوگا, ان کے گھر میں فرشتے نہیں آتے ہوں گے. تو میری یہ بات سنو کہ جیسے میرا یار, ہم لوگ مطلب کہ ٹھیک ہی تھے, جب مجھے جب میرا پہلا دانت ٹوٹا تھا ہم ڈیفینس میں ہٹ ہو گئے, مطلب تب بابا تو اچھا. ہاں تو خیر ہوا یہ تھا کہ تب مجھے تو باربی کا پورا سیٹ ملا تھا, اس میں وہ جو کلرنگ ہوتی تھی, بک بھی تھی اس کے اندر, چھوٹی چھوٹی سی وہ پینسلز بھی تھیں اور سب کچھ, تو مجھے تو اچھی چیزیں ملی تھیں. تو آپ کو کیا ملا تھا شاید؟ نیا ٹوتھ برش. دانت کر کے بیٹا ٹوتھ برش شروع کر دو. ہے مجھے کچھ بھی نہیں ملا تھا. تم آخری اولاد ہو نا, تمہارے بھی تو ویسے سارے شوق. سو آئی جسٹ وانٹ ٹو نو فار دی پی فار دی کڈز, مجھے بچپن کی چیزیں یاد ہی نہیں ہے پتہ ہے کافی. فار دی کڈز واچنگ دس پوڈ کاسٹ, آئی جسٹ وانٹ ایوری بڈی ٹو نو دیٹ ٹوتھ فیریز آر ریئل, اور اگر آپ کا کبھی دانت ٹوٹے نیا نیا تو اس کو تکیے کے نیچے رکھ کے دیکھیں, لیکن اپنے پیرنٹس کو بتا کے. ہاں پیرنٹس کو ضرور بتانا ہے, کیونکہ اگر انہوں نے رات کو دروازے لاک کر کے سوئے تو پھر ٹوتھ فیریز نہیں آئے گی, گھر میں نہیں آ سکے. اس لیے اپنے پیرنٹس کو بتانا ہے. ہاں تو لیٹ یور پیرنٹس نو دیٹ یور ٹوتھ از بروکن. ایسا نہ ہو کہ آپ بس ٹوتھ نکلے اور آپ پھر اندر رکھ کے سو گئے. اپنے پیرنٹس کو ضرور بتانا, اور یہ بھی بتانا ہے کہ میرا فرسٹ ہے آج ٹوتھ فیری نے آنا ہے, تاکہ وہ یو ٹاکنگ لائک اے چائلڈ. I love it. تم بچوں سے بات کرتے ہو اچھی لگتی ہے نا. یار میں تو پیشنٹ بھی آتے ہیں, تو میں تو فل ان کی ایک میری پیشنٹ آئی, فور ایئرس کی تھی, سوچو چار سال کی بچی تھی, اور وہ فرسٹ ڈے آئی تو وہ فل بہ بہ کر کے روئی جائے. تو میں نے اس سے کہا کہ نہیں آپ کا تو میں نے آج کچھ کرنا ہی نہیں, آج تو میں نے آپ سے صرف یہ پوچھنا تھا کہ آپ نے شرٹ کہاں سے لی اپنی, آپ نے یہ فراک کہاں سے لیا, مجھے بھی لا کے دو. پھر وہ میں نے اس کو فل باتوں باتوں میں لگایا, پھر وہ ایزی ہوئی. پھر وہ نیکسٹ ڈے جب آئی تو وہ فل ایزی تھی کہ وہ اچھا. میں نے اس کو کہا کہ آپ کو پتا نہیں کہ آپ کے ٹوتھ کے اندر ایک مانسٹر بیٹھا ہوا ہے. کہتی ہاں بلیک کلر کا مانسٹر, وہ جو اس کے کیڑا لگا ہوا تھا. میں نے کہا آپ کو پتا نا کہ آپ کے مانسٹر بیٹھا ہوا ہے. کہتی ہاں مانسٹر ہے اندر. میں نے اس کو مرر میں دکھایا, میں نے کہا دیکھو مانسٹر. میں نے کہا اس مانسٹر کو نکال دیں, یہ ہمیں یہ آپ کو بہت تنگ کرتا ہے رات کو. ماما نے بتایا یہ رات کو نکل کے آپ کو یہاں پہ بائٹ کرتا ہے. کہتی ہاں جب میں دودھ پیتی ہوں مجھے بائٹ کرتا ہے, کیونکہ اس کو درد ہوتا تھا نا جب وہ دودھ پیتی تھی. تو کہتی ہے کہ ہاں جب میں دودھ پیتی ہوں مجھے پین ہوتا ہے. تو پھر میں نے کہا چلو آؤ بیٹھو ذرا, میں اس مانسٹر کو تو نکالوں. اس نے آرام سے, لٹرلی آرام سے اس نے وہ کیڑا نکلوا لیا اپنا, مطلب مشینیں نہیں یوز کی. میں آپ سے میں آپ کا دانت کر کے تھوڑی کچھ, واو کتنی پیاری ہے اپنے ڈاکٹر صاحب, کس کی بیٹی ہے یہ؟ ہمارے تو بچپن میں تو اللہ معاف کرے مجھے تو چنڈے, میں نے ایک ڈاکٹر کو پتا چپیڑ ماری تھی. تم پاگل, تم نہیں ہر کسی کو چپیٹ مارتے ہو. نہیں پتا کیوں, بات سنے نا, میرا بچپن میں میرا بچپن میں بازو ٹوٹا تھا, اتنا پیار آ رہا تھا میرا بچپن میں بازو ٹوٹا تھا, یہ دیکھ لیں سارا آپریشن ہوا ہوا ہے پورا, آپریشن اسے ٹوٹا آپریشن لے کے یہاں تک آپریٹ ہوا ہوا ہے. اس کے اندر راڈ تھے, تو ڈاکٹر کو میں نے کہا تھا کہ وہ راڈ نکال رہا تھا یہاں سے, تو پلاس سے نکالا تھا میرے سامنے, مجھے اس نے بے ہوش بھی نہیں کیا تھا. تو میں اسے کہا تھا کہ بے ہوش کر کے نکالے, بے ہوش کر کے نہیں نکالا تھا وہ میرے سامنے. اس نے یہاں پہ پلاس پکڑا, پلاس سے یوں نکالا, میں نے زور سے الٹی آٹ کے چپیٹ ماری. کان تھا بھائی جا کے کہتا بڑا حرام زیادہ بچہ, اللہ کی قسم قسم سے اللہ کی قسم, چپیٹ مار دی ڈاکٹر. میں نہیں کہہ سکتا ڈاکٹر بدتمیز کیوں کہا تھا مجھے بے ہوش کر کے کرتا ہے نا. نہیں اس نے تمہیں لوکل لگایا ہوا ہوگا نا, صرف تمہاری بازو پہ ٹیکے لگائے تھے نا. نہیں بازو پہ, میں وہی کہوں شاید لگائے ہوں, شاید لگائے ہوں مجھے یاد نہیں, لیکن حشر اگر بازو پہ ٹیکے نہیں لگائے ہوں اور اس نے یہاں سے تمہارے کاٹا ہو تو سب سے زیادہ درد تمہیں کٹنے پہ ہونا چاہیے. نہیں اس نے بتایا کیا کیا تھا, راڈ یہاں کیل کیل ہوتے ہیں ٹھیک ہے, وہ اتنے بڑے بڑے کیل تھے, یہاں سے ڈلا ہوا تھا یہاں سے نکلا ہوا تھا, تو میں سامنے یوں نکالا تھا اور وہ وہاں سے. ایسا ہی ہوتا ہے جب میرا ہاتھ ٹوٹا تھا, یہ دیکھ رہے ہو یہ کٹ دیکھ رہے ہو, ہاں تو میرے یہاں پہ بھی پارٹنر تمہارے ادھر راڈ نہیں لگی تھی. ہاں ہاں سپورٹ کرنے کے لیے, سپورٹ کرنے کے لیے نا یہاں پہ انہوں نے بون میں راڈ لگائی, کیونکہ بون کے جب بہت چھوٹے چھوٹے پیسز وغیرہ ہو جاتے ہیں نا. ناؤ آئی ڈونٹ نو ہاؤ اٹ ورکس, لیکن دس از واٹ دی ڈاکٹر ٹولڈ می. سو اگر کوئی ڈاکٹر ہے تو پلیز ڈونٹ ہیٹ کامنٹ, ہمیں ایکسپلین کر دینا ہمبلی آپ پلیز. لیکن آئی ایم شیور کہ جب زیادہ ٹکڑے ہو جاتے ہیں نا, سو دے جسٹ پٹ اے راڈ ٹو جسٹ پٹ آل آف دا پیسز ٹوگیدر اینڈ جسٹ سپورٹ دا بون اسٹرکچر ٹو ری ڈیولپ اٹ سیلف. ٹھیک ہے,
تو جب وہ ریڈ ڈیولپ ہو جاتی ہے بون پراپر بن جاتی ہے تو دے ہیو ٹو ٹیک دا راڈ آؤٹ. تو میرے سچویشن میں مجھے بے ہوش نہیں کیا تھا, انہوں نے یہاں پہ کٹ مارا اینڈ انہوں نے یہ نکالا. مجھے بہت درد ہوئی تھی, مجھے پتہ ہے. انہوں نے مجھے لوکل لگایا تھا, یہاں پہ انجیکشن لگایا تھا اور یہ میرا پورا ایریا سن ہو گیا تھا, لیکن بون سن نہیں ہوئی تھی. تو جب وہ بون کے اندر سے نکلا تھا, مجھے دو چیزیں یاد ہیں. ایک آواز یاد ہے جب وہ نکلا تھا, آواز آئی تھی جیسے تلوار اگر اس کے اندر سے نکلتی ہے نا, شن میان میں سے, میان میں سے نکلتی ہے, تو اس طرح کی آواز آئی تھی اور وہ ایکو بھی کر رہی تھی, لائک شن اس طرح کر کے نا, اس کا آفٹر, وہ آفٹر ٹون بھی تھی اس کی, یعنی شن اس طرح کر کے آواز آئی تھی, صحیح ہے. اور دوسری چیز, مجھے بہت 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 درد ہوا تھا. مجھے, میں اس لیے تو کہتا ہوں, میں درد ہو رہا تھا, فیل ہوا تھا ہڈی میں درد ہو رہا, تو میں نے اسے کہا تھا مجھے ڈاکٹر کو چپیٹ نہیں مارنا, غصے کا بھی تیز ہے نا, یہ غصے کا بھی تیز ہے. اور ہلکا سا میں نے بس ہلکا یوں کر کے یوں مار دی میں, یا سو ڈاکٹر تیرا وہ تو نے چھک نکالا, ڈاکٹر کو چھک ٹپ چپیٹ پڑا, چھک واپس لگا دیا. ہاں بیٹا تو واپس رکھ اس کو, ہاں تم یہ سوچو, او شٹ بند ہو گئے. اپنے بھیا کو دولہا بناؤں گی, او بھیا پیارے پیارے بھیا, بھولے بھالے بھیا. واٹ دس, تو علی بھائی ڈز اینڈ علی بھائی نوز ایوری تھنگ. علی بھائی جونیئر, یو نو ایوری تھنگ اینڈ یو نو وی آر ناٹ گوئنگ ٹو میک اٹ پبلک ٹو دا ورلڈ دیٹ شاویر بھائی از گیٹنگ, یو نو دیٹ تھنگ. اوہ میں نے آج وہ سنی, ہو گیا اسٹارٹ. پارٹنر میں, یار میں بہت اونچا بول رہی ہوں, پارٹنر میں, نہیں تم صحیح بول رہی ہو اور اسی طرح بولو, میں تمہارے یہاں سے آواز کم کر دیتا ہوں, یہ لو. اچھا ہیلو ہیلو, تمہیں پتہ ہے میں نے آج وہ والی سنی پوری اسپیچ 44 منٹس کی عمران خان کی, کون سی جو تم نے مجھے بتائی تھی نا, کہ تم آؤ ذرا اب میں تمہیں بتاتا ہوں, تم اب جیلوں میں رہو. بہن یہاں پہ بات نہیں کرنی تھی. کیوں, میرا خیال ہے کہ لیٹس ناٹ گیٹ انٹو پولیٹکس. اچھا نہیں ہم نہیں پڑھے, آئی جسٹ ڈونٹ وانٹ ٹو, آئی جسٹ ڈونٹ وانٹ ٹو, لیکن وہ بس مجھے بہت ہنسی آئی تھی کہ آپ سنیں, آپ لوگ کو میں, آپ لوگ بہت انجوائے کریں گے یہ باتیں. میں تو مطلب لٹرلی مجھے تو پولیٹکس کی اے بی بھی نہیں پتا, بس مجھے پتا کہ اچھا ہاں یہ یہ سی ڈی ای ایف جی اے جی ایس سب آگے سب پتا, پر اے بی نہیں پتا مجھے, مجھے اے بی والے وقت میں ہی پیدا نہیں ہوئی تھی. مجھے آئی اور این تک پتا, آئی سے عمران خان این چن واشریف. ہاں تو مجھے نا, تو مجھے سب سے زیادہ مزیدار بات یہ, سلو کلیپ فار ہاشم. کل کل 3:30 بجے ہو جانا, نہیں 3:30 بجے میں بزی ہوں, کل 4 to 4:30 بجے آ جانا, ہم ہنسیں گے اس میں جوک. ٹھیک ہے صحیح ہے, میں ٹائم نکال لوں گا. چلو yeah, so تو خیر مجھے, میں تو صرف شوق میں دیکھ رہی تھی, اور اس کا مطلب یہ تھوڑی کہ اگر ہم بات نہیں کریں گے تو دنیا نے دیکھی نہیں ہے, وہ بہت مزیدار سپیچ تھی وہ. I just don't feel like getting into like conversations. Yeah, we are not going to, you know, anchor person, like we are not going to be an anchor person for the Imran Khan or for the Nawaz Sharif party. We are just going to tell that this is happening in the world, that Imran Khan is just giving speech to the Tiger Nation convocation. I think so. Acha ji, so isne cut ka, acha a few things I just wanted to talk about. Number one, the recent thing that happened with this, in a word, oh, first of all, the TikTok, the TikTok is unbanned. Yeah. Oh, TikTok, ha, ha, TikTok ha, ha, got ha, unbanned. Ha. Lekin some other developments that happened before that, there's this guy by the name of Ali Khan Hyderabadi, and he insulted a girl with darker skin, yeah, dark. Black sale, like wohi sahi hai. I just want everybody's opinion on it and I just want to give mine, so go on. بہت غلط کیا یار, لائک کسی کا اسکن کا اس طرح مذاق نہیں اڑانا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے بنایا ہمیں, کیا اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ویسا بنا سکتا تھا, اللہ کا شکر ہے جو آپ کو بنایا, آپ اسی میں خوش رہے, اور کسی کا مذاق نہیں اڑائیں, اس کا دل کیوں توڑے. اور وہ لڑکی آگے سے یہ کہہ بھی رہی تھی کہ لائک اس نے یہ بات اگنور کی تھی, وہ آگے سے ہنس رہی تھی, بس اس نے کیمرہ سائڈ پہ کر دیا تھا اپنا. واٹ از رانگ وتھ ڈارک اسکن اینی ویز, تو ایسا کیوں کہہ رہا ہے اللہ تعالیٰ ایسا, آپ کو اللہ تعالیٰ نے ایسا نہیں بنایا, یا آپ کو اللہ تعالیٰ ایسا نہیں, میں کہہ رہا ہوں آپ بھی ویسے ہو سکتے تھے تو لوگ آپ کا بھی مذاق اڑاتے پھر آپ. نہیں یہ سوچ ہی غلط ہے نا, کہ جس کی ڈارک اسکن ہے اس کا مذاق اڑنا چاہیے. ہاں تو میں یہی کہہ رہا ہوں, غلط ہے آپ کو بھی اللہ اس کی جگہ اڑایا نا, میں کہہ رہا ہوں اللہ نے تو مذاق اڑایا نا, تو وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر تم اس کا مذاق اڑا رہے ہو اس کی جگہ وہ بھی ہو سکتا تھا, وہ کتنا ہرٹ ہوتا. تمہارا مذاق کوئی ایسے اڑا رہا ہوتا, مطلب بات اوور آل جنرل مذاق اڑانے پہ نہیں ہے, وہ علی کی بات کر رہا ہے کہ علی نے مذاق اڑایا نا اس بندی کا, اس لڑکی کا, علی تو مذاق اڑا رہا ہے. پوائنٹ از وائٹ سکن کو سپیریئر کیوں سمجھا جاتا ہے ہماری سوسائٹی میں, لائک وائی از دیٹ, لائک دیٹس اے تھنگ,
like even the conversation jo tu keh bhi rehna jo tu keh bhi rehna uske tere apne argument ke andar bhi tu white skin ko superior rakh ke ye argument keh raha hai ke aapki black skin hai to aapke upar mazak ud sakta hai to aisa na kare kahin aapki black skin hoti to aapke upar bhi mazak. That's not the point. The point is it shouldn't be the case in the first place. Like agar kisi ki dark skin hai unka mazak kyun ude. There's nothing wrong with dark skin. Hamari mentality aisi hai. That's my point. Ab wo jo bachcha tha video ke andar jo chhota sa bachcha tha mentality aisi hai jis tarah wo brought up kiya ja raha hai wo uska bhai tha ya jo bhi tha. Even he has the same opinion and to make fun of the girl and to just have a funny situation he just said kya aap apna camera band kar le bachcha da raha hai. You know, how sad is that? What are your thoughts on it? Pata nahi, main hamesha ye baat kehti hu ki jo cheez hamare paas nahi hoti hum log us cheez ko bahut us tarah dekhte hain, bahut special tareeke se dekhte hain. Ab hamari society mein safed rang ko gore rang ko ye barson se cheeze chalti aa rahi hain, isi tarah dekhte hain kyunki hamare paas ye cheeze hain nahi. तो हमारी सोसाइटी में चीज बनी हुई कि ओ ये सारे वीटिश हैं, ये सारे नॉर्मल स्किन टोन के, ये सारे ओ ये गोरा है, मतलब क्योंकि ये डिफरेंट है, क्योंकि ये स्पेशल है, ये अट्रैक्ट कर रहा है, ये स्पेशल है, ये डिफरेंट है. क्योंकि नानियां दादियां हमेशा यही करती हैं, ये मेरा सोना मुंडा, ये मेरी सोनी मुंडी, ये मेरा अंग्रेज पुत्र, ये मेरी अंग्रेज नहीं. मतलब हमारे गानों में हमेशा ये आता है कि वो तू अंग्रेज नहीं, तेरे गोरे गोरे गाल, तेरे गुलाबी गालें और पता नहीं टाइप चीज़ें. मतलब ये चीज़ें इसलिए आती हैं, मुझे बस ये लगता है क्योंकि हमारे पास ये चीज़ें हैं नहीं, और जिन लोगों के पास ये चीज़ें नहीं हैं वो इस तरह फील करते हैं कि वो हाँ ठीक है, वीटिश स्किन हो गई या डार्क स्किन हो गई या काली स्किन हो गई, ये तो चीज़ें हैं. तो मतलब कि अगर ये चीज़ें तो हम लोग देख ही रहे हैं, गोरा रंग नहीं है किसी के पास, तो हम लोग बहुत इस तरह हो जाता है कि ओह यार वो कितनी गोरी है, या वो प्यारी इसलिए लग रही है क्योंकि वो गोरी है. तो मुझे बस ये चीज लगती है. why don't we think the same about when a person with the black skin comes like a negro, like a proper black skin, क्योंकि नहीं करते ना, क्योंकि हम लोग तो अपने आप को काला कहते हैं ना. नो, हम लोग तो नॉर्मल वीटिश नहीं, तो जो वीटिश रंग है वो नॉर्मल है ना. जो हम लोग अपने आप को ब्राउन कहते हैं, काला नहीं कहते, सही है. जो काले अब कालों के अंदर भी शेड्स हैं, ठीक है, कुछ काले होते हैं जो बहुत काले होते हैं. सो इफ अगर हम तुम्हारे आर्ग्यूमेंट के ऊपर जाएं कि हमें हम जो नहीं है हमें वो चीज़ पसंद है, तो हमें काला क्यों नहीं पसंद जो बहुत ज़्यादा काला, क्योंकि हम लोग उसको भी काला कहते हैं, हम लोग अपने आप को भी काला कहते हैं ना. हम लोग धूप में जरा सा कोई धूप में से फिर के आ जाए, हम उसको भी काला कहते हैं कि यार आजकल बहुत काले हुए वो. वैसे ये चीज क्योंकि तुम्हारा हमारी जो लाइक सोसाइटी, हमारे जो ओल्ड माइंड कहना नहीं चाहिए, लाइक मामा बाबा वगैरह, दादा दादी वगैरह, उनकी ये मेंटेलिटी होती थी. मेरी दादी, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, फौत हो गई हैं, वो ये कहती थी कि मैं उनको इस चीज़ पर तंग करता था कि मैंने अल्लाह माफ़ करे कि मैंने काली लड़की से शादी करनी है. वो आगे से कहती थी मैं तुझे कत्ल कर दूँगी, मैं ये कर दूँगी, वो कर दूँगी, मैं तो मार दूँगी तूने काली से, कि उनकी मैंटेलिटी ऐसी थी. तो उनकी वजह से ओल्ड स्कूल की वजह से हमारी भी ऐसी मैंटेलिटी हुई है. और ये खाली यहाँ पाकिस्तान में नहीं है, ये हर जगह है. अमेरिका में देख लें क्या हो रहा है, हर जगह है ये कि उनको बुरा समझा जाता है, पता नहीं क्यों, मतलब लेकिन उनको बुरा समझा जाता है. That is what's really sad. But like, again, I don't agree with your arguments on this. क्योंकि अगर तुम कह रही हो ना कि जो चीज़ different है वो चीज़ हमें चाहिए, so why do people like in our society, why do people look down upon anything that's different? अगर आपको different चीज़ अच्छी लगती होती तो लोगों को खुश रहे अच्छे लगते होते. अगर आप लोगों को different चीज़ अच्छी लगती होती तो आप लोगों को लाइक इस तरह की हज़ारों चीज़ें हैं, रिलीजन्स हैं जो कि डिफरेंट हैं, माइनॉरिटीज़ हैं जो कि डिफरेंट हैं मेजॉरिटीज से, आपको वो अच्छी लगती होती. सो दैट्स नॉट द थिंग. आई थिंक इट जस्ट कम्स टू द मेंटल ऑफ द सोसाइटी एज अ होल, कि लोगों की, जैसे हाशन ने कहा, कि ओपिनियंस क्या हैं और वो ओपिनियंस इतनी स्ट्रॉन्ग हैं कि लोग उन ओपिनियन से बाहर निकल नहीं पा रहे हैं. एंड द सेम थिंग विद दिस किड. ये तो चलो हाईलाइट हो गया बिकॉज ही इज़ रियली फेमस, और यू नो उसका भाई हाईलाइट हो गया बिकॉज दे हैपन टू गेट गॉट कॉट इन टू समथिंग कॉन्ट्रोवर्शियल ऑन सोशल मीडिया एंड बिकेम वायरल. लेकिन इट हैपन्स ऑल ओवर द कंट्री विद मिलियंस ऑफ पीपल, आई एम श्योर एवरी डे. जो लोग काले हैं वो बेचारे सारी जिंदगी, look at the, see, this is why I villainize these companies who sell these whitening products and whitening creams, because
سب کانشیسلی وہ لوگوں کے دماغ میں یہ ڈال رہے ہیں کہ ہیونگ اے وائٹ اسکن از سپیریئر از گڈ. وائی ڈونٹ یو اپلائی دس کریم آن یو؟ اٹ ول میک یو گڈ لکنگ. دیٹ از مائی پرابلم ود دیم. ہمارے جب تم نے کہا تھا کہ یو نو اٹس دیئر پرسنل چوائس, یو نو دے کین چوز ٹو بی وائٹ اور بلیک, لیکن وہ اس چیز کو اس طرح ایڈورٹائز نہیں نا کر رہے, تو پھر بلیکنگ اسکنز بھی بیچو, کریمز بھی بیچو. یہ میں کہنے لگا تھا, یہ بھی آتی ہیں, ڈارک اسکنز بھی آتی ہیں. نہیں نہیں, لیکن ٹیننگ کے کیا ایڈز آتے ہیں پاکستان کے اندر؟ ایک بھی ایڈ نہیں آتا, کیونکہ ہماری سوسائٹی پسند نہیں کرتی نا. ہمارا دماغ خراب ہے, یہی تو بات ہے ساری. تو میں یہی کہہ رہا ہوں, اٹس ویری امپورٹنٹ ٹو نو کہ آپ کی مسٹیکس کیا ہیں اور آپ غلط کہاں پہ ہیں. جب ہمیں پتہ لگے گا نا, جب ہم ریکٹیفائی کریں گے کہ یار یہ ہماری غلطیاں ہیں, تبھی ہم ان غلطیوں کو سالو کر سکتے ہیں نا. سو اٹس ویری امپورٹنٹ کہ اسٹیپ ون ہے کہ اچھا بھائی یہ چیز ہماری غلطی ہے, وی ہیو ٹو سالو اٹ. ابھی ریسنٹلی یہ والی چیز تو جیسے اب یہ اسکن کی بات ہے, اسی طرح باڈی شیمنگ پہ لوگ بہت بات کرتے ہیں. ایک ہماری ایکٹریس ہے, وہ بہت آج کل کمزور ہوئی ہوئی ہے, بہت پتلی ہوئی ہوئی ہے, تو لوگوں نے اس کو بولنا شروع کر دیا کہ او تم پتہ نہیں کیا, تم تو نظر ہی نہیں آ رہی, تم تو اتنی پتلی ہو گئی ہو, تم مطلب بہت لوگوں نے نا اس پہ کوئی بھی عجیب عجیب میمز بنانا شروع کر دی, کامنٹس کرنا شروع کر دیے. پھر مطلب ایک گروپ ایک دم سے رائز ہوتا ہے کہ اچھا نہیں یار یہ بھی باڈی شیمنگ ہے, مطلب تمیز کر لو. تم لوگ ہوتے کون ہو کسی کو کہنے والے کہ او تمہاری گردن ایسی ہو گئی یا تمہارے کندھے نکل آئے یا تم بہت کمزور ہو گئے. Live and let live یار, honestly that should be the motto for everybody. مطلب مجھے لگتا ہے ہر چیز میں یہ ہونا چاہیے, جس کو آپ نہیں جانتے, جس کا آپ کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے زندگی کا, اس کو تو آپ کہہ ہی نہیں سکتے. آپ کو کوئی حق نہیں ہے کہ آپ کسی بھی رینڈم بندے کو, کسی بھی پبلک فگر کو, او ہاں کیونکہ تم جسٹ بیکاز یو ار پبلک فگر تو ہاں جی ہم آ کے نیچے کچھ بھی کامنٹ کر سکتے ہیں کہ اچھا ہاں تم کمزور ہو گئی ہو, تم نے تو منہ کے پتہ نہیں ایک تنکے کے اوپر مٹکا پڑا ہوا ہے کیونکہ منہ بڑا ہے اور باڈی کم ہے, او تنکے کے اوپر مٹکا پڑا ہوا ہے, او ہو یہ تو یہ ہو گیا یہ تو وہ ہو گیا. مطلب صرف موٹاپا یا عجیب باڈی شیمنگ نہیں ہے. اگر کوئی کمزور, بہت کمزور ہو گیا یا وہ بہت ویٹ لوز کر چکا ہے یا وہ بہت ساری اس طرح کی چیزیں کر چکا ہے اور آپ اس پہ بھی بول رہے ہو, وہ بھی باڈی شیمنگ ہے. آئی اگری ود یو بٹ آئی آلسو ڈس اگری ود یو آن سم پارٹ. وین یو ار اے پبلک فگر یو اوپن یور سیلف ٹو آل کائنڈس آف اوپینینس اینڈ یو ہیو ٹو بی اوکے ود دیٹ. یو ہیو ٹو بی اوکے ود دیٹ بیکاز اف یو لک دس از دا پارٹ آف دا گیم, لائک ناٹ اوکے ود اٹ لیکن یو ہیو ٹو, نہیں سن دس, یو کانٹ فائٹ ایوری بڈی, یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ. ہاں یہ نہیں میں کہہ رہی کہ لڑنے شروع ہو جاؤ وہاں سب سے. میرا پوائنٹ ہی وہ ہے کہ اگر آپ ایک پبلک فگر ہیں نا, تو آپ پبلک کی پراپرٹی بھی ہیں. ا پارٹ آف یو از پبلک پراپرٹی. فار ایگزامپل اف شاہ رخ خان اسٹینڈ اپ ٹمارو اینڈ اسٹارٹ اسپیکنگ اباؤٹ پاکستان, وائی وڈ دیٹ ہرٹ یو؟ بیکاز یو فیل لائک شاہ رخ خان از پارٹ آف یور فیملی, دیٹس ہز ہول برانڈ. You feel like Shah Rukh Khan is a part of you. You feel like you own a piece of Shah Rukh Khan. And that's what makes people go, that's why he has a cult following. That's what happens when you have a cult following, that people feel like you're a part of their family. So when you have become a part of their family, for example, you know, the vlogs that we do or the podcasts we do, how many people come up to you and say you have gotten them out of depression? How many people come up to you and DM you saying that, oh, thank you so much for motivating me, I did not know that I had this business capabilities and now I have. You know, people say all of these good things, right? So when they do say that, they literally start considering you a part of their lives. When they do that, anything you would do to upset them, they would react the opposite way. And you have to be okay with it. جب آپ اچھی اچھی چیزیں سن لیتے ہو, تو پھر بری بری چیزیں سننے کی بھی ہمت رکھو. The point is, سوسائٹی ایز اے ہول کے اندر بھی پرابلمس ہیں جو کہ ہیں کہ یہ بھائی کالا رنگ نہیں دیکھنا, یہ نہیں دیکھنا, وہ نہیں دیکھنا, یہ سارا کچھ ہے. لیکن ایک بہت بڑی اماؤنٹ ہے لوگوں کی جو کہ ٹرولز ہیں, جو کہ خالی شوگر لگا رہے ہیں, صحیح ہے, جو کہ فیس بک پہ یوٹیوب پہ اکثر ہیٹ کامنٹس آگے کرتے ہیں. اب دیکھو نا, ون ایور آئی اپلوڈ اے ولاگ, لٹرلی ان دا فرسٹ ٹو منٹس دا ولاگ گیٹس 3,000-4,000 لائکس اینڈ 30-40 ڈس لائکس. What's the motivation behind it? They're haters. The 30-40 people that are coming just to dislike a video, that means they have turned their notifications on. One. You know, ki acha Shavi jab bhi vlog upload karega, we just have to go and hate. These people are not haters. They're just trolling. They're just having fun. They're just like trying to make a point, trying to be more significant. You know what I mean? And that's why are you crying? Oh, I thought you were crying. Nahin, main tumhari baat bahut
گہرائی سے سن رہی تھی، کانسنٹریٹ ڈیپ ہو گیا، ڈیپتھ میں چلی گئی، لوگوں کو ایسا ڈبکی لگا رہی تھی، باہر آنے کے لیے روک کے اندر بیٹھی، میں نکلنے کی کوشش کر رہی تھی، کوئی لائف سیور لائف گارڈ آئے تو پھر میں نکلے باہر. پتہ ہے لوگوں کو اس چیز سے نا کمپلیکس بھی ہو جاتا ہے، جس طرح میرے دوست آئے ایک میرا جہاں پہ میں پہلے رہتا تھا، اس وہ بہت ڈارک ہے، بہت زیادہ، ٹھیک ہے، تو وہ گھر سے باہر ہی نہیں نکلتا تھا، وہ کہتا تھا کہ اس کو ہر کوئی پوائنٹ آؤٹ کرتا ہے، یعنی کہ میں بھی غلط تھا اس ٹائم، میں بچہ تھا لیکن میں بھی بولتا تھا کیونکہ ہماری سوسائٹی ایسی تھی، ٹھیک ہے، تو میں بھی اسے بولتا تھا، لیکن جب میں نے اس کو خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے روتے ہوئے، وہ روتا تھا سائڈ پہ جا کے، اس کا کوئی دوست نہیں ہوتا تھا، اپنی آنکھوں سے ہی روئے گا وہ، اس کی آنکھوں سے نہیں، میں کہہ رہا ہوں میں نے دیکھا تھا اسے، وہ اس کا کلر بہت زیادہ بلیک تھا، ٹھیک ہے، تو اس کے ساتھ کوئی کھیلتا نہیں تھا، سارے کہتے تھے کہ تو مطلب کوئی اور مذہب سے ہے، سمجھ رہے ہیں، لائک اس طرح کی باتیں، اور وہ اس طرح کے پوائنٹ آؤٹ کرتے تھے اسے، اور اس طرح کی چیزیں، اور وہ اتنا بیچارہ ہوتا تھا، اور اس کے بعد جس طرح، صحیح بات بتاؤں، مجھے انگلش نہیں آتی تھی تو لوگ میرا نا یونیورسٹی میں مذاق اڑاتے تھے ہر جگہ، ٹھیک ہے، تو میں نے اس چیز سے سیکھا، وہ میرا مذاق اڑاتے تھے، پھر میں ان کے اوپر سے ان کا مذاق اڑاتا تھا، مجھے نہیں انگلش آتی تھی، میں اپنے آپ کو ایز اے جوک لیتا تھا، میں لوگوں کو ہنساتا تھا اس چیز سے، ٹھیک ہے، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ مجھے انگلش نہیں آتی تو لوگ لائک کیا کہیں گے، ہماری سوسائٹی کیا کہے گی، وہی بات آ گئی ہے جو ہم نے پہلے کی تھی پوڈکاسٹ میں، لوگ کیا کہیں گے، ایک اور بھی چیز ہے، ناٹ ریسنٹلی، لائک دس ہیز بین گوئنگ فار اے لانگ ٹائم، بٹ یو شوڈ بی ایبل ٹو ایڈ مور ٹو اٹ، کہ جو یہاں پہ ملازموں کے نام ہوتے ہیں، اگر ان کے نام آپ کی فیملی میں کسی نام سے ریلیٹ ہو رہے ہو تو آپ ملازم کا نام چینج کر دیتے ہو، نام نہیں رکھتے اس کا، ہاؤ ڈس اپوائنٹنگ از دیٹ، کہ آپ اس کو اس نام سے نہیں بلاتے کہ ہاں وہ ہماری وہ والی چاچی مائنڈ کر جائیں گی، ہاؤ ڈس اپوائنٹنگ از دیٹ، کین یو امیجن کہ لائک پیپل ایکچولی تھنک اباؤٹ دیز تھنگز اینڈ گو لائک او نو، ہماری چاچی ہمیں چھوٹی لگیں گی اگر ہمارے ملازم کا نام، فار گاڈز سیک دیٹس دیئر ورک، اگر آپ کا کام آپ کو لگتا ہے آپ کے نزدیک ان سے بڑا ہے، دیٹ گیوز یو نو رائٹ ٹو چینج اینی بڈیز نیم، اینڈ دا پیپل ہو آر واچنگ دس اینڈ یو ہیو ایکسپیرینس دس، اور دس از لائک اے سچویشن دیٹ اٹس ان یور ہاؤس، اور یو نو سم بڈی ہوز ہاؤس دس از ان، یو کین ریکمینڈ دم کہ یار یو کین ناٹ، لائک اٹس دیئر گاڈز گیون رائٹ ٹو ہیو دا نیم دے وانٹ، ڈونٹ چینج دیئر نیم، بیکاز نیم از این ایموشنل تھنگ، امیجن اف پیپل اسٹارٹس کالنگ می start calling me Zaid Ali starting tomorrow, I would feel ways about it, I don't want to be Zaid, maine bata Zaid bata cha raha bhai, maine kehna maine people call me Muru or Sham, you know that I want to be me, I don't want to be Shavir, sorry Hashir ya Sundas ya Ali ya anybody else, I am me, that's ye meri pehchan hai, aap ki ego ki wajah se aap kisi ki pehchan usse chheenna cha rahe ho, so it's just like disappointing. مجھے نا وہی سنی والی بات بہت زیادہ ہیٹ کرتی ہے کبھی کبھی، کہ ہم لوگ اب بھی اسٹارٹ کریں گے یہ چیزیں چینج کرنا تو جنریشنز آفٹر جنریشنز ان چیزوں کا افیکٹ ہوگا، ہم لوگ ابھی ان باتوں پہ چل رہے ہیں جو ہماری نانیاں دادیاں کرتی تھیں، صحیح بات ہے، اب ہم لوگ اگر چینج کریں گے تو ہماری نیکسٹ سے نیکسٹ جنریشن آ کے یہ کہے گی، مجھے سنی کی ایک چیز اتنی اچھی لگی تھی کہ لائک میں حنین کو ایسے مذاق میں، آپ کو پتا گوڈزیلا کا، تو سنی نے مجھے سائڈ پہ بلا کے کہا کہ یار حنین جو ہے وہ کیا پتا پیچھے سے کتنی محنت کرتا ہو اور روتا ہو کہ لوگ مجھے موٹا کہتے ہیں، یہ اب تو اس طرح کی حرکتیں نہ کیا کرو، لائک اس طرح، لیکن تو پھر بھی کہتا ہوں نہیں، اب نہیں بولتا میں اس دن آیا تھا جو تو نے بولا تو اس کو گوڈ چلا گوڈ چلا، جھوٹ نہیں بول رہا، نہیں میں وہ کبھی کبھار کہتا ہے، میرا اس کا چلتا ہے آف کیمرہ، یہ ہو جاتا ہے ہاشر بن جاتا ہے، یہ ہاشر خان نیازی ولاگز بن جاتا ہے یہ آف کیمرہ، اور یہاں پہ آ کے یہ مین کانٹ کنٹرول، گھڑی صاف ہونے والی، جالے لٹک رہے ہیں اس کے، اگر میں صاف کروں گی آپ ہی بتا کیا کر رہی ہیں، آپ ہی ادھر پوڈ کاسٹ پہ بیٹھ کے اس کے جالے اتار رہی ہیں، کبھی اس کے جالے، یہ اس کو او سی ڈی ہے نا، تمہیں او سی ڈی ہے نا، یا آپ ایسے کمپلسو، یہ دیکھیں یہ انہوں نے بلی کے بال اکٹھے کیے، میں نے نہیں اتارے، میں نے یہاں پھینکے 1 2 3، یہ دیکھو 3، میں بھی کہوں تمہارا ہاتھ یہاں پہ ہر 3 سیکنڈ بعد کیوں آ رہا چاہیے، یار یہاں سپورٹ آرم ریسٹ نہیں ہے نا، تو تبھی پھر میں یہاں رکھتی ہوں، کوئی مسئلہ نہیں، آپ ہی اٹس، تم نے میرا کڑا انگوٹھی گھما دیا، تمہیں پتہ میرے پاس 10 سال سے تھا وہ، تم نے نئی گھڑی لے لی ہے، نہیں میں نے تمہیں پتہ نہیں گھڑی پسند کر لی اپنی برتھ ڈے کے، کتنے کی ہے، 20,000، نہیں پاگل دماغ خراب ہے، اتنی مہنگی گھڑی میں افورڈ کر سکتے ہو، علی کٹ کٹ، اچھا بات سنیں، اپ اوپر نہیں 20,000، آپ ہی علی کٹ،
میں نے سیو کیے ہیں پیسے, میں اتنی عیاش نہیں ہوں کہ میں 20,000 کی گھڑی پہنوں. اگلی جنریشن کو ہم یہ بات سمجھائیں گے. ابھی I'm just saying 20,000 is not a lot for a گھڑی. یہ اسمارٹ واچ ہے. It is a lot for a گھڑی. میں کبھی 20,000 کی گھڑی نہ پہنوں. This is a smart watch. This was for $300. میں نے 40,000. ہاں لیکن میں نے یہ پہنی ہوئی ہے 3 سال سے. میں نے بھی یہ 3 سال سے پہنی ہوئی ہے. تو اگر تم اسمارٹ واچ خرید لو یہ تمہاری زندگی چینج کر دے. میں اسمارٹ واچ والی ٹائپ اور نہیں ہوں, میں اینالاگ واچ پہنتی ہوں. اب یہ آپ کا کڑا وہ کہاں گیا ویسے؟ یار وہ میں نے ایک بندے کو دیا تھا. اینی ویز نیو ٹاپک. یہ میں نے پہلے ہی بات چینج کی. میرے پاس 10 سال سے لٹرلی میں او لیول سے ایک گھڑی اور ایک کڑا اور ایک انگوٹھی پہن رہی ہوں جس کے بارے میں میری بہت ایموشنل اٹیچمنٹ ہے جس کے ساتھ. Like, بہت غلط کیا شاہب نے. یہ ذمہ دار نہیں ہے. میں آج بٹ صاحب سے بات کروں تمہارے بارے میں. یہ پکے ذمہ دار ہیں, بہت اچھے بندے ہیں. شاہبین ویسے بہت سیریس بات ہے, ڈھونڈ دو گے نا پلیز؟ میں ڈھونڈ دوں گا لیکن میں اس کی بٹ صاحب سے شکایت کروں گا. یار شاہب بھائی میں بلاک کر رہا تھا نا. ہو اس بٹ صاحب پرسنل تھنگ. نو آئی وانٹ ٹو نو اباؤٹ بٹ صاحب. خلائی مخلوق ہے اس گھر میں گھوم رہی ہے. اس کا نام تم لوگوں نے بٹ صاحب رکھا ہے. باہر گارڈن کے اندر بیٹھے ہوئے تھے اور کرسیاں پڑی ہوئی تھی, تو میرے ساتھ جو 7 کرسی تھی اٹ وینٹ بیک. ماما میرے سامنے بیٹھی ہوئی ہے, ہاشر اینڈ مام بوتھ آر لکنگ ایٹ دیٹ کرسی اینڈ ہاشر سٹارٹڈ لافنگ لکنگ ایٹ دیٹ کرسی. ہاشر لائک میں نے کہا ہاشر یہ کیا آواز تھی؟ ہاشر کہتا شاید میں کرسی پیچھے جا کے آ گیا. یہ میں نے کہا Hello Bert, what's up? How's it going sir? Nice to meet you. Ke baad us kursi pe koi baithe nahi hai. Uske baad us kursi pe koi nahi baitha. Wo Bert saab ki kursi hai. Wo wahi padi rehti hai bas. Yani ki sare baith jate na. Agar 6 log hote ek banda khada rehta hai, 5 log baith jate hain. Wo Bert saab ki. Wo Bert saab ki usse koi nahi baitha. Yaar main batati hu jo daddy hai na, jo taya bu hai, unko hum daddy kehte hain. Mummy ki do shaadiyan nahi hai, daddy taya bu. Jo daddy hai na उनके घर में जो देख रही है ना शमायला आंटी नहीं, शी शमायला आंटी. अच्छा हां बोलो. डैडी के घर में जो जिन है ना था ना, उन डैडी ने उनके साथ दोस्ती की हुई थी. मतलब डैडी ने और उसने लिमिट सेट की हुई थी कि डैडी को पता था कि रात को इस सोफे पे कोई नहीं सोएगा, और क्योंकि वो उसका सोफा है. और जब मैं सुबह उठ के नहाने जाऊंगा तो बाथरूम में कोई नहीं आएगा. लिमिट्स प्लीज. पहले मैं जाऊंगा, पहले मैं जाऊंगा. प्राइवेसी प्लीज. पहले मैं जाऊंगा वॉशरूम, نمبر لگائے ہوں گے پہلے جس کو. اچھا ہے تو ہاں, ڈیڈی کا بھی یہی سین تھا کہ ڈیڈی نے بھی اس طرح چیزیں. اب جیسے تم لوگ کو پتا ہے کہ وہ کرسی اس کی ہے یا وہ اس کرسی پہ وہ بیٹھا تھا. We don't know if that's his kursi, but the thing is like whoever it is has shown the signs and we have understood and we have made peace with it. Exactly. And Ali's sitting over there extremely uncomfortable with this conversation, but Ali that as well, that sofa. Ali بھی ڈرتا ہے. دونوں میں سے ایک تھا, دونوں میں سے ایک تھا. ہاں ویسے مجھے بھی نئی اسٹوری سناتی ہے, لیکن مجھے لگتا ہے کہ ایسا لگتا ہے پیچھے سے کوئی پکڑ لے گا جو رات کو سٹوڈیو سے اوپر جا رہے ہوتے. اچھا اور بھی ہوا ہے نا شاہ بھائی, شاہ بھائی بس مجھے قسم سے پیچھے کچھ ہوا ہے شاہ بھائی. کچھ اور بھی ہوا تھا گھر میں ابھی ان دنوں ہی, کچھ اور بھی ہوا. تیرا میٹرس ہلا تھا, ماما کے کمرے سے ڈھول یوں کر کے, یہ ساری چیزیں ایک ہی رات کو ہوئی تھی. ڈھول سو یہ اکثر یہ ڈھول آیا ہوا کیوں ہے؟ یہ جو ڈھول ہے نا, یا یہ وہ ہماری وہ نہیں ہے کیا نام ہے جو امینہ کے ساتھ ہوتی ہیں وہ لے کے. کیوں جو ہماری امینہ کے ساتھ ہوتی ہیں نا, ان کے ہسبینڈ کا نام اور ان کا نام دونوں کا نام رحمت ہے. They're Mr. and Mrs. رحمت. I swear to God I'm not joking. رحمت ویڈز رحمت. بچوں کے نام کیا ہوں گے؟ رحمت اللہ. یار پرانے زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ اگر آپ کی بیٹیاں پیدا ہو رہی ہیں نا, تو آپ بیٹیوں کا نام ماں, بیٹیوں کا نام ماں سے رکھتے, تو جو بیٹا پیدا ہو رہا ہے اس کا باپ سے. اچھا تو اس لیے بیٹی کا نام ماں. شٹ اپ ہاشر. خیر پرانے زمانے میں نا یہ ہوتا تھا, پرانے زمانے میں نہیں مطلب یہ ابھی تو ہماری ایک جو اماں جی تھی ان کا نام تھا بی بی زینب. وہ مطلب وہ ہمیں بی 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 کہتی تھی. میں نے چانٹا لگا دیا نا تم دونوں کو. بی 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 کہتی تھی مطلب وہ ہمیں بی بی ڈال دوں گا. مجھے زبان پہ رہو, کیا کر رہی ہو؟
Anyways, अच्छा, go on. उनकी एक बेटी का नाम था इजाज, उनकी दूसरी बेटी मेरे का नाम इजाज है. उनकी दूसरी बेटी का नाम था इरशाद, उनकी तीसरी बेटी का नाम था परवेज. इरशाद, इजाज, इरशाद, ये तीन चार बेटियों के तीन चार मर्दाना नाम थे, मतलब जो हम आदमियों वाले नाम होते हैं. तो हमने अम्मा से पूछा, हमने कहा अम्मा जी इसका नाम आपने रख दिया इजाज, इससे बड़ी वाली का इरशाद, इससे बेटी का नाम ये. तो उन्होंने कहा कि यही होता है जब मुंडा ना पैदा हो रहा हो तो बेटा बेटियां के नाम रखना शुरू कर दो तो बेटा आ जाता है. दैट्स आल्सो वेरी डिसअपॉइंटिंग, क्योंकि ये हमारी, मैं वही तो कह रहा हूँ, बहुत चीजें ये है कि बिल्ली काली बिल्ली आगे से गुजर जाएगी तो बेटा पैदा नहीं होगा. नहीं, काली बिल्ली बिल्कुल काली बिल्ली गुजरेगी तो कुछ गलत होगा. काली बिल्ली गुजरेगी तो काली बिल्ली गुजरेगी. काली बिल्ली देख ली नहीं मैंने, काली बिल्ली काली, ये भी सुना काली बिल्ली आगे आगे मैंने मुश्किल से साफ किया था इसको यार, ये बार बार नीचे जाता. अच्छा, सो वी हैव बीन रीच्ड आउट बाय लाइक अ लॉट ऑफ पीपल हैव बीन कमेंटिंग अबाउट दिस बैंड, इट्स कॉल्ड BTS. ओके, आई जस्ट वांटेड टू टॉक अबाउट इट. डू यू नो व्हाट BTS इज? बिहाइंड द सीन. नो. यू नो व्हाट BTS इज? वो जो कोरियन. यस, प्रॉमिस, मुझे पता है कि वो बैंड है लेकिन मुझे वो पता नहीं कि वो कहाँ के है. BTS मैंने कोरियन बैंड है लेकिन मुझे पता नहीं शायद कोरिया के होंगे. मतलब साउथ कोरिया, राइट अली? साउथ कोरिया. सो व्हाट आर दे व्हाट डू दे स्पेशलाइज इन सिंगिंग? बॉयज बैंड. या अच्छा, वो जो जिस पे ब्राउल हक के गाने का डांस किया हुआ था उन्होंने, वो नच पंजाब जन पे वो डांसर है कनेडियन. वो कनेडियन है. अच्छा, नहीं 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 नहीं, तुम जिसकी बात कर रहे हो वो नच पंजाब जन पे वो पिक्चराइज नहीं करते थे पंजाबी गाने. नहीं नहीं, वो प्रॉपर लिपसिंग वैसी थी उनकी. लिपसिंग लगता है. तुमने कहा नहीं नहीं, कहता हाँ वो नाच पजाजन. मैं से नहीं बुलाया था बर्ड वैसे वाकई में, सीरियसली BTS. They're trendsetters when it comes to songs. Abhi ek unme se, now I don't know the names so don't go crazy on me, but there was this one guy jiski birthday aayi thi BTS army se, and he was trending number one on Twitter. Achha? Like every single time that they do something, ye tour pe jaate hain ya queen ka naya gana aata, it's always trending number one. Nice. They have the craziest following. Actually I just want to show, hold on. Main dekha hi nahi aise. Tumne inke kabhi koi gaane bhi nahi sune hue? मैंने भी नहीं. यार तुम लोग को क्या हो गया? तुम लोग क्या था हिजाम के मुंह से सुना? वहाँ नीचे पत्थर के नीचे रहते हो तुम लोग. ये देखो बॉय बैंड BTS. दिस इज, ये तो मैंने देखा है इंस्टा पे. हाँ तो यही तो है BTS. और हाँ तो यही पता है मुझे, लेकिन मुझे बस तस्वीर तक ही पता है. क्या बस ये पिक्चर्स खींचते? नहीं नहीं, गाने गाने गाते हैं. तुम्हें क्या हो गया? पिक्चर्स खींचे, सिंगर्स पिक्चर्स क्यों खींचेंगे पागल? नहीं, जिस तरह ये मॉडल खड़े हुए ना, तो ऐसे तो तुम भी मॉडलिंग करते हो, इसका मतलब तुम मॉडल हो. तुम सिर्फ तस्वीरें खींच नहीं. अगर कोई तुम्हारी इंस्टा प्रोफाइल देखे तो वो ये कहेगा कि सिर्फ पिक्चर्स दिखाते हैं. कोई मुझे मॉडल कहे तो मुझे अच्छा लगेगा. कोई मुझे बोले. सो एनीवेज, सो BTS आर्मी इज लाइक अ बॉय बैंड. It's a singing boy band and my reaction to it is I've heard a couple of their songs. Which one is their famous song? मैं भी एक दो गाने मैं बहुत सुन चुका हूँ लेकिन मुझे बिल्कुल याद नहीं. हाँ, डेली लाइफ में जब मुझे नाम नहीं याद, लेकिन लाइक तुम लोग ने 110% किए. देयर सॉन्ग्स हैव बिलियंस ऑफ व्यूज. बिलियंस ऑफ व्यूज, राइट अली? डायनामाइट, यस, दैट्स इट. ओके, अली, म्यूट दिस, म्यूट दिस. इट्स गोना गेट डिमोनेटाइज्ड, बट लाइक आई एम जस्ट गोना प्ले दिस सॉन्ग. This is like English plus like brown mix, English plus Korean mix. So the point is like this is like their song and it has 500 million views. August, September, it was released less than 2 months ago. 5 million ke 500 million? 500 million. Oh my God, 500 million. Released so less than 2 months ago. Oh my God. Do mahine ke andar hai. So they're like up there and they have like a crazy following. Like the people who love them,
They love them. They love literally like 500 million. Tumne apne kabhi kamre mein posters for some odd reason Jonas Brothers. Because I never listened to their music, but for some odd reason they were the poster. Huh. Maybe because like me and Ayan used to share the room and we were brothers and we were like, okay. Oh, that would be brothers, relevant, you know, like brothers. Brothers, brothers, hey, brothers, you know. Hey, let's the Jonas Brothers. Mere bhai ne wo basketballer nahi tha, kya naam hai usko? जिसकी डेथ हो गई जस्टिन बताएं क्या कोबी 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 समथिंग नहीं नहीं बहुत पहले लगाई माइकल जॉर्डन हां माइकल जॉर्डन माइकल जॉर्डन उसके बास्केटबॉल क्या था वो जस्टिन कौन था माइकल जॉर्डन यस माइकल नहीं नहीं प्रॉमिस मैं कंफ्यूज था जो याद आ रहा था ना कंफ्यूज था ये बचपन में लगाया तो इतना बड़ा था इतना बड़ा था कि पूरी दीवार पे आया होता था और जैसी वो वैसे ही बहुत लंबा इंसान और अबू जैसी दरवाजा आके खोलते थे ना तो आते साथ ही कहते थे ये क्या कमरे में अब आगे बढ़ तो नहीं बता सकता लेकिन बेइज्जती होती थी नहीं नहीं काला नहीं अच्छी खासी बेइज्जती होती थी कहते नमाज नहीं होती कमरे में अगर किसी की पिक्चर लगी होगी अच्छा another thing that I wanted to talk about before we end today's podcast I wanted to talk about the very sad incident that took place in Lahore a couple of days ago Hafiz Center on fire Ali is my friend who's a cameraman he's behind the scenes guy and he was telling me that one of his friends store got burnt or to those who don't know Hafiz Center is one of Asia's busiest electronics market tech hub hai. It's a huge store thousands of shops in there और वो सारे इलेक्ट्रॉनिक्स बेचते हैं फ्रॉम आईफोन्स फोन्स टू टैबलेट्स टू कंप्यूटर्स टू लाइट्स टू एनीथिंग यू कैन इमेजिन इलेक्ट्रिक दे सेल इट सो वहाँ पे आग लगी है अली टोल्ड मी व्हेन इट वाज हैपनिंग जब बिल्कुल नई नई आग लगी थी सुबह 6 बजे लगी एंड अनफॉर्चुनेटली लाइक द होल प्लेस गॉट बर्न डाउन आई जस्ट वांट टू नॉट द होल प्लेस चौथे फ्लोर में तीसरे फ्लोर थर्ड फ्लोर पे लगी थी सारा तबाह हो गया अब वो कह रहे हैं कि मेरा शायद वाली थर्ड में मौसम भाई बताया था कि खाली थर्ड पे लगी थर्ड पे लगी लेकिन वो स्प्रेड हो गई ना हाशर हैं क्यों क्योंकि फैल गई ना आग हाशर सारा ही इफेक्ट हुआ ये देखो ना दिस इज दीस आर सम लाइव सीन्स बचपन से देखते आ रहे हैं हफीज सेंटर हम लोग दीस आर सम लाइव सीन्स ए अच्छा तुमने क्या कहा था तुम्हारे दोस्त का कितना नुकसान हुआ है 1.3 करोड़ का नुकसान हुआ उसके लोगों का एक शॉप करोड़ों का लिटरली अच्छा जो मोहसिन भाई का दोस्त है मोहसिन भाई के दोस्त की जिसकी शॉप है उसका अपेरेंटली 50 लाख रुपए कैश जला है एंड अनदर ऑलमोस्ट 50 लाख रुपीस वर्थ ऑफ इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स जिसके अंदर आईफोन्स एंड मैकबुक्स एंड वॉचेस एंड व्हाट नॉट They're all gone down the drain. Yeah. And you know what's actually strange and weird and hard to believe? But Mosume was also telling me about how this could be a conspiracy. Nayuana. And it has to happen on a Sunday when nobody was working, also at 6 in the morning when absolutely nobody was in the building. And it also happened in the fourth floor where the management offices are to burn something. Unke apparently koi elections ho rahe the. Elections ke andar they had to... they were asking for hisab ki aapne jo pichli Hafiz Center ki hi jo leadership thi, hukumat thi. दो पार्टीज बनी हुई हैं तो जो रूलिंग पार्टी है वो बेसिकली वहाँ पे पैसे वहाँ से हफीज सेंटर से जो पैसे कमाती है दे हैव टू स्पेंड इट बैक ऑन हफीज सेंटर सो द ऑपोजिशन पार्टी वाज आस्किंग फॉर हिसाब एंड द फोर्थ फ्लोर हैपेंड टू बर्न अलोंग विद ऑल ऑफ द हिसाब सो दे आर सेइंग दैट इट कुड बी आल्सो अ कंट्रोवर्सी वेयर यू नो दे डिलिबरेटली पुट दिस फायर आउट बट इफ दैट्स द केस एंड दैट इज जस्ट so sad and it happens a lot over here actually jahan pe bhi jab bhi kisi kism ki hisab ki baat aati hai offices chal jate hain sare sahi baat hai ye khali idhar pakistan ki mein hi kyun hota hai tak ji de bas hashir jo logon ko aap politics mein lekar aaye hain jo log vote de de ke apna le aate hain wo kar dete hain ha उनकी दुकान चली है वो हमारे पास आ जाओ आपको 1000 पर मंथ रेंट तो और अब आप
क्या क्या सो देयर इज अ मार्केट यूनियन इन लाहौर एंड दे हैव सेड के जेसिस की भी दुकान जली है हफीज सेंटर में, वो 1000 रुपीस में पर मंथ में आप शॉप ले लें, बस ये प्रूफ देना कि आपकी वहां पे शॉप थी. वेल गुड, दैट्स अ गुड. और डू पीपल हैव अ वे टू साइन अप फॉर दैट लिंक? इफ वी कैन फाइंड द लिंक एंड वी अटैच इट, एंड ओके वी आर गोना ट्राई टू अटैच द लिंक बिलो. बट या मैन, आई फील रियली सॉरी फॉर द पीपल हु हैव लॉस्ट देयर स्टफ, लॉस्ट years of income and hard work. Already itna mushkil time chal raha tha corona ki wajah se, sabke businesses thap the, sab kuch, aur ab aake kuch cheeze stable hui thi, logon ke businesses chalna shuru hue the, logon ne ab phones khareedne shuru kiye the, matlab proper cheeze ab shuru hui thi na, aur abhi wo cheez ho gayi to matlab log bas isi shock mein hai ki abhi hamare pichle 6 mahine itne mushkil guzre hain har kisi ke, matlab sabne apni savings hi use kiye, kisi ke nayi cheeze, naye paise wagaira nahi is tarah aaye, aise kisi ke bhi nahi aaye, wo shop hi bandi tha, kuch banta hai sab kuch, matlab shops jinki khuli hui bhi thi log afford nahi kar sakte the kyunki har banda apni apni savings use kar raha tha, kisi ki bhi abhi proper current kisi ki bhi koi earning nahi thi as such. ab savings logon ne khatam kar di, to ab wo the ki matlab अब मतलब व्हाट नेक्स्ट ना, मतलब अब क्या यूज़ करेंगे और क्या आएगा, मतलब ठीक है अल्लाह मियां ने हर चीज़ का रखा हुआ होता है, लेकिन इंसान को तो नहीं पता ना कि अब क्या होना है क्या, मतलब मैंने इतने हेल्पलेस आदमी देखे, क्योंकि हमारी सोसाइटी में आदमी इतने एक्सप्रेसिव या उनको बहुत इस तरह स्नब कर दिया जाता है कि अच्छा हाँ नहीं रोना नहीं है, अच्छा ये नहीं करना वो नहीं करना, आदमी मैंने इतने देखे कि बस वो लिटरली एक अंकल तो खड़े काम पर रहे थे और वो बस ये कह रहे थे कि बस कोई पानी ला दे, ऑल दो फायर ब्रिगेड लगे हुए हैं और आप खुद आग के अंदर जाके भी आप क्या ही कर लोगे, या खुद जलोगे या आप एक फ़ोन बचा लोगे या आप 1000 या 1,00,000 बचा लोगे, उसके बाद आप क्या ही करोगे. आदमी अंकल खड़े हुए वहाँ पर बेचारे और बस वो काम पर रहे हैं कि कुछ हो जाए कुछ हो जाए, आग बुझ जाए, इतने तीन तीन ट्रक लगे हुए, दो दो ट्रक लगे हुए, बस वो कुछ हो जाए. Apparently also nobody in Hafiz Center had any sort of insurance. That's also weird. क्योंकि when you have insurance का काम ही ये होता है कि जब इस तरह का कोई इंसिडेंट हो जाए तो वो इंश्योरेंस आके आपका जितना भी सामान जला है या जो भी है वो आके कवर करे. तो अपेरेंटली हफीज सेंटर में किसी शॉप की इंश्योरेंस नहीं थी. अब वो मुझे ये नहीं पता कि लोगों ने वॉलंटेरली इंश्योरेंस नहीं ली हुई थी या फिर इंश्योरेंस प्रोवाइडर्स हफीज सेंटर को इंश्योर करने के लिए तैयार ही नहीं थे. ये भी हो सकता है, 300 दुकानें जल गई, उसमें ये भी हो सकता है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो इस तरह का फायर प्रूफ ना हो या वहाँ पर प्रिकॉशन सही वाली ना हो. ये सारी चीज़ भी बहुत सारी चीज़ें एडअप करती हैं, लेकिन दिस इज लाइक मूविंग फॉरवर्ड, दिस इज़ अ ह्यूज लेसन लर्नड के हाउ नॉट टू रन अ बिल्डिंग, क्योंकि खुदा ना खास्ता अगर आग लग गई है तो उसको कंटेन करने का कोई सिस्टम होना चाहिए, फायर मैनेजमेंट का कोई ऐसा सिस्टम होना चाहिए कि जो बिल्डिंग्स होती हैं यूजुअली उनके अंदर एक ऊपर ना वाटर होज या फायर एक्सटिंग्विशर्स ऊपर लगे होते हैं और जैसे ही आग लगती है तो वो स्मोक डिटेक्टर स्मोक जब डिटेक्ट करता है तो उसके अंदर से फुस करके वो सारा पानी निकल आता है एंड देन इट जस्ट लाइक controls the situation somewhat. और आके तो दुनिया में इसी तरह होता है कि control इसी तरह किया जाता है, but unfortunately this was not the case over here. But once again a huge lesson learned and I feel for the people who have lost their shops and all, and I really hope that they're able to recover some money, if not all. Inshallah, they're able to recover some of the products that have burnt, if not all. And yeah man, it's just tough luck for them and just keep going, I guess. There's nothing nobody can say make you feel better, but you know, dua, what can you do in this situation? Dua and dua. But anyways guys, leaving it on a little sad note, yeah, I understand, but thank you so much for watching today's podcast. Do you guys have anything to say before we go? No. Do you have anything to say? What about your relationship? No. With Rida? I'm not in a relationship. How about Rida? जब हम उस दिन गाड़ी में जा रहे थे तो रिदा तुम्हें नहीं, तुम आगे बैठे थे रिदा पीछे बैठी थी रिदा, तुम्हें मसाज क्यों दे रही थी? मसाज ये पता क्या कह रहे थे बाहर पर आके ना मेरे यूं कह रहे थे, मैं इनका हाथ देख रहा था, प्रॉमिस
پرومس بس میں ان کا ہاتھ دیکھا تو مجھے سخت نفرت ہے کہ کوئی مجھے ہاتھ لگایا. جب اس نے میں نے دیکھا اس کا ہاتھ, میں اتنی زور سے چیخا میں دل تک میں اس کو فائل مار دوں وہاں پہ. بٹ انفارچونیٹلی شی از ویسٹڈ. Fire is wasted. Anyways, thank you so much for watching the podcast, guys. Subscribe if you haven't already. Take a second. Subscribe if you haven't already. Like the podcast if you haven't already. And we will, as always, catch you in the next one. I love this. Bye-bye. Take care. Please subscribe to my channel. It means a lot. I love you.